बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से कौमी सलामती कमेटी का इजलास पार्लियामेंट हाउस के अंदर 8 घंटा जारी रहने के बाद जो है वो ख़त्म हुआ और उस हवाले से कुछ जो अहम तरीन तफसीलात और मालूमात मुख्तलिफ़ ज़राए से हम तक पहुँची हैं वो आपके सामने जो है वो रखेंगे। अगरचे ये इन कैमरा इजलास था और इन कैमरा इजलास से कबल जो है वो पार्लियामान का जितना भी अमला था उसको छुट्टी दे दी गई। सिर्फ ज़रूरी अमला जो है वो वहाँ पर रखा गया जो कि चाहिए था उस मीटिंग के लिए, और उससे पहले सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने जो पार्लियामेंट हाउस की सिक्योरिटी थी और जो मामलात थे वो संभाल लिए, क्योंकि इस ब्रीफिंग के अंदर ब्रीफिंग देनी थी DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ने, और इसके साथ साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इसके अंदर खसूसी शिरकत करनी थी। स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ और पहले ये इतरात थी कि ये कमेटी रूम नंबर 2 में होगा, लेकिन फिर क्योंकि इसके अंदर शुरका की तादाद जो है वो 50 से ज़ायद थी तो फिर ये पार्लियामेंट के ऐवान में हुआ, मेन पार्लियामेंट हाउस के अंदर हुआ। और पहले उस हवाले से कुछ ख़बरें जो पहुँची हैं वो आपके सामने रखेंगे, फिर आपको ये बताएंगे कि इस मीटिंग से पहले क्या हुआ और क्यों जो है वो रोक दिया गया मोबाइल फ़ोन साथ रखने से, और कौन मोबाइल फ़ोन अपने साथ जो है वो लेकर जाना चाहता था। अहम तरीन मामला है और इस हवाले से जो ख़बरें सामने आई, जो बल्कि वजारत इत्तलात की जानिब से एक एलामिया भी सामने आया जो है वो इन कैमरा इजलास के हवाले से, वो आपको बताते हैं। और फिर बाकी जो इनसाइड इसकी स्टोरी है जो मुख्तलिफ़ ज़राए से पहुँची उस वाले से सूरत हाल जो है वो आपके सामने रखते हैं। पार्लियामानी कमेटी बराए कौमी सलामती का बंद कैमरा इजलास हुआ। जनाब, इजलास में मकबूजा कश्मीर, अफ़गानिस्तान और ख़ित्ते की सूरत हाल पर फ़ौजी क़यादत ने पार्लियामानी और सियासी क़यादत को ब्रीफिंग दी। सियासी और पार्लियामानी क़यादत ने ब्रीफिंग पर इत्मीनान का इजहार किया। एलामिया के मुताबिक इजलास की सदारत कमेटी चेयरमैन असद कैसर ने की और वजारत इत्तलात ने इसकी इन कैमरा इजलास की जो कुछ तफसीलात जारी की हैं उसके मुताबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ने ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अवामी नुमाइंदा हुकूमत का खैर मकदम करेगा। पाकिस्तान की सरजमीन अफ़गानिस्तान में जारी तनाज़ा में इस्तेमाल नहीं हो रही और ना ही होगी, और पाकिस्तान को उम्मीद है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। ब्रीफिंग के बाद सवालों जवाब का एक तवील तरीन सेशन हुआ और उससे पहले ये जो ब्रीफिंग थी तकरीबन 1.5 घंटा के करीब, 90 मिनट के करीब जो ब्रीफिंग है वो DGISI की जानिब से दी गई। उसके बाद फिर तवील तरीन सेशन हुआ। इजलास तकरीबन दिन 3 बजे शुरू हुआ और रात 11 और 12 बजे के दरमियान जो है वो ख़त्म हुआ। उसके बाद मुख्तलिफ़ ज़राए से हम मालूमात इकट्ठे करते रहे। अच्छा, ब्रीफिंग के बाद ये जो सवाल जवाब का सेशन हुआ इसमें सियासी और पार्लियामानी क़यादत की सिफारिशात पर बातचीत हुई। सिफारिशात को सिक्योरिटी पॉलिसी का अहम हिस्सा समझा जाएगा, ये कहा गया है सेशन के अंदर। और इजलास में इमरान खान शरीक नहीं हुए, इसकी जो है वो वजूहात फवाद चौधरी साहब ने भी बताई। उन्होंने कहा कि इमरान खान को इस हवाले से 2-3 मौके के ऊपर 1-to-1 जो ब्रीफिंग है वो सिक्योरिटी एजेंसीज़ की जानिब से DGISI की जानिब से जो है वो दी जा चुकी है। और आज की इस ब्रीफिंग में तमाम जो PM के अलावा जो तमाम तर पार्लियामानी पार्टियों की जो क़यादत है उसको बुलाने का मकसद यही था कि आप इस हवाले से जो है वो खुलकर बात कर सके। PM जो है वो इस हवाले से पहले ही अपनी ब्रीफिंग जो है वो ले चुके हैं। और फिर ये इतलात भी आई, इसका जो क्रक्स था वो ये था कि पाकिस्तान की पॉलिसी वही है जो कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने असम्बली के इजलास के अंदर जो है वो बयान की है, और अस्करी और फ़ौजी क़यादत की जानिब से भी ये वाज़ह तौर पर बता दिया गया कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में बिल्कुल यकसू हैं, मुत्तहिद हैं, एक पेज के ऊपर हैं, और सिविलियन क़यादत जो है वो सरबराही कर रही है और हम उसके पीछे खड़े हुए हैं। अच्छा, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत चारों वज़ीर आला थे, और बाकी जो सियासी क़यादत थी तमाम तर सियासी जमातों की वो थी। और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने इसके ऊपर जो है वो इत्मीनान का इजहार किया। ताहम जो थोड़ी बहुत उनकी गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में ब्रीफिंग के बाद ही इनपुट देंगे, फिर उनका इनपुट नहीं आया। जो बात उन्होंने की जब वो निकले कुछ देर के लिए, उन्होंने कहा कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में ब्रीफिंग के बाद ही इनपुट देने के हवाले से देखेंगे। सहाफ़ी ने जब उनसे सवाल किया कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में आप क्या अपडेट देंगे, क्या इनपुट देंगे, तो शहबाज शरीफ ने जवाब दिया कि ब्रीफिंग के बाद ही देखेंगे। और सहाफ़ी ने यह भी उनसे पूछा कि बिलावल भुट्टो ने आपके बजट इजलास में शिरकत ना होने पर तनकीद की थी, जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि वो लाहौर में थे। अच्छा, इसके बाद फिर जो है वो कुछ और ख़बरें जो जनरल कुछ चीज़ें जो सामने आईं,
ذرائع کے حوالے سے اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ اجلاس جب شروع ہوا تو اجلاس سے قبل پارلیمنٹ ہاؤس میں کوریج کے لیے جو صحافی موجود تھے ان کو روک دیا گیا داخلے سے، اور ذرائع نے یہ بتایا کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس کمیٹی روم کی بجائے قومی اسمبلی کے ہال میں ہو رہا ہے۔ ان کیمرہ اجلاس ہونے کے بعد صحافی اجلاس کی کوریج نہیں کر سکیں گے، اور ترجمان قومی اسمبلی اور سینٹ سیکریٹریٹ کے مطابق اجلاس کے بعد قومی اسمبلی اور سینٹ سیکریٹریٹ کے تمام ملازمین کو چھٹی دے دی گئی، ملازمین کو گھر بھیج دیا گیا، صرف ضروری عملہ رکھا گیا، اور جب یہ اجلاس ختم ہوا تو اس کا جو ریکارڈ تھا ان کیمرہ اجلاس کا وہ اسپیکر اسد قیصر کی موجودگی میں جو پارلیمنٹ کا عملہ تھا اس نے وہ سیل کر دیا، وہ باہر نہیں جائے گا، بیان نہیں کیا جائے گا میڈیا کو۔ تاہم بعد میں جو ہے وہ کسی موقع کے اوپر گورنمنٹ یا حکومت اس کو ریکارڈ میں انہوں نے رکھ لیا، اس کو استعمال جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اور صحافیوں پر جو ہے وہ صحافیوں کے متعلق انہوں نے واضح کیا کہ وہ پارلیمنٹ نہیں آ سکیں گے، پارلیمنٹ جب کھلی ہو تو پھر تو میڈیا والے آتے ہیں، لیکن جب پارلیمنٹ بند ہے تو میڈیا آ کر کیا کرے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جناب اس حوالے سے جو ہے وہ جو لوگوں کے نام آئے اس میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو، زرداری، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی، شہری رحمان، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال، اور اسی طرح کے پی اور پنجاب کے وزراء اعلیٰ، اور جناب اسی طرح مسلم لیگ نون کے وقت میں شاہد خاقان عباسی، مریم اورنگزیب، سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، اعظم نذیر تارڑ بھی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اور یہاں پر پھر ایک اہم ترین معاملہ ہوا، شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری سمیت کئی لوگ جو ہیں وہ ان کیمرہ اجلاس کے اندر اپنا موبائل جو ہے وہ لے کر جانا چاہتے تھے، نہ جانے کیوں، لیکن پھر انہیں واضح طور پر وہاں پر موجود جو سیکیورٹی ایجنسیز تھیں، جو سیکیورٹی کا عملہ تھا، ان کی جانب سے انہیں کہا گیا کہ سوری کہ آپ موبائل فون ساتھ نہیں لے جا سکتے کیونکہ ان کیمرہ اجلاس ہے، اور وہ نہیں چاہتے کہ کسی قسم کی کوئی فوٹیج جو ہے وہ اس اجلاس کی بن جائے۔ اور حکومتی رہنماؤں سے، سیاسی رہنماؤں سے موبائل فون لے لیے گئے، شرکا کے اجلاس میں جانے سے پہلے جو ہے موبائل فون لے جانے پر ان کے اوپر پابندی لگا دی گئی۔ قومی اسمبلی کے حال میں جو بڑی اسکرین تھی وہ نصب کی گئی، اور جب مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ کیا حکومت اور اپوزیشن آج کے اجلاس میں ایک پیج پر ہیں، تو انہوں نے کہا کہ قومی سلامتی کے مفاد کے لیے مکمل قومی یکجہتی ہے۔ اور اجلاس میں اس کے ساتھ ساتھ حکومت کی جانب سے شاہ محمود قریشی تھے، شیخ رشید تھے، فواد چودھری تھے، وزیر دفاع پرویز خٹک تھے، دیگر لوگ بھی جو تھے اس کے اندر موجود تھے۔ اچھا، شیخ رشید کے حوالے سے جو کچھ خبریں سامنے آئیں، انہوں نے کہا کہ قومی سلامتی کے مسئلے پر ساری اپوزیشن اور ساری حکمران پارٹی ایک ہے، اور انہوں نے پارلیمنٹ میں باہر میڈیا سے گفتگو میں یہ کہا، بعض میں انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں بھی شرکت کی، تو انہوں نے شیخ رشید جو عام طور پہ خبریں دے دیا کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، لیکن انہوں نے واضح طور پر کہا کہ حلف انہوں نے لے رکھا ہے، اور جب وہ یہاں سے میٹنگ سے باہر آئے تو میٹنگ کے شرکا نے بھی ان کو یہ کہا کہ میٹنگ کی باتیں جو ہیں وہ باہر نہیں آنی چاہیے، تاکہ وہ کچھ جنرل چیزیں آپ کو بتائیں گے، جس میں انہوں نے کہا کہ تمام جماعتوں نے تجاویز ملک کے لیے دی ہیں، اور تمام لوگوں کا ایجنڈا ملک کے لیے ایک ہے، اور تمام جماعتوں نے یہ کہا کہ ملک کی سلامتی کے لیے پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور قومی سلامتی کے معاملے پر ہم سب ایک ہیں۔ پھر فواد چودھری نے جو کچھ بات کی، ایک تو انہوں نے یہ بتایا اجلاس سے پہلے کہ پی ایم اس اجلاس میں شریک نہیں ہونے جا رہے، انہوں نے یہ کہا کہ طے یہ ہوا تھا کہ دفاعی اور قومی سلامتی کمیٹی کے ارکان شرکت کریں گے، اور پی ایم کیونکہ اس کے رکن نہیں ہیں، اور سیاسی جماعتوں کے لیڈرز کو کہا گیا تھا کہ وہ اپنے ممبران کو خود اس حوالے سے منتخب کریں۔ انہوں نے بتایا کہ دفاعی اور خارجہ کمیٹی کے ارکان شرکت نہیں کریں گے، لیکن اپوزیشن کے کون سے ارکان شرکت کریں گے اس کا علم انہیں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اجلاس میں بنیادی طور پر افغانستان کی صورتحال پر گفتگو، کشمیر اور دیگر ایشو پر، اور اس کے علاوہ اگر کچھ سوال ہوا تو اس کے اوپر جو ہے وہ بات ہوگی۔ یہ بات انہوں نے اجلاس سے پہلے کی، اور اسی طرح سے پھر کچھ اور جو چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں، وہ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اس 90 منٹ کی بریفنگ کے اندر جو ہے وہ ڈی جی ایس آئی نے بریفنگ دی، اور کھل کر جو ہے وہ تمام اپوزیشن کے جو رہنما تھے انہوں نے سوالات کیے، اور ان کے سوالوں کے جوابات میں سے بعض جو ہے وہ ڈی جی ایس آئی نے دیے، لیکن اکثر جوابات جو ہے وہ آرمی چیف نے دیے۔ اور کشمیر کے معاملے کے اوپر، افغانستان اور عالمی امور کے اوپر یہ بات ہوئی، بتایا گیا کہ 70,000 سے قیمتی جو ہے وہ جانیں ضائع ہوئیں، اور اربوں ڈالر کا پاکستان کا نقصان ہوا اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں۔ اور اڈوں سے متعلق بڑے واضح انداز میں یہ بتایا گیا کہ اس کے حوالے سے پاکستان کا جو موقف ہے، وزیر اعظم پاکستان کا جو موقف ہے وہ اور پاکستان کی ہسٹری قیادت ایک پیج کے اوپر ہے، اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی جو تبدیلی ہے وہ نہیں ہوگی۔ پاکستان عمران خان کی قیادت میں ہے، عمران خان پاکستان کی قیادت کر رہے ہیں، اور کسی طور ہم امریکی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا۔ سویلین قیادت آگے ہے، اور عسکری حکومت جو عسکری قیادت ہے وہ ان کے جو ہے وہ پیچھے کھڑی ہے، اور افغانستان میں کسی قسم کی کوئی جو مداخلت ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ اور کرکس اس کا یہ ہے کہ ہم اس میں
اتحادی ہوں گے امن میں، لیکن جنگ میں اتحادی ہرگز نہیں ہوں گے، اور پاکستان کی پالیسی وہی ہے جو عمران خان نے بیان کر دی ہے قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر۔ تو ناظرین، یہ تھیں کچھ اہم ترین معلومات اور اپڈیٹس قومی سلامتی کمیٹی کے اس اجلاس کے حوالے سے، جس میں موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں دی گئی اور کہا گیا کہ سوری موبائل فون آپ باہر رکھتے ہیں، اور تاکہ کسی بھی قسم کی بدمزگی سے بچا جا سکے، اور جو رہنما موبائل فون ساتھ لے جانا چاہتے تھے انہیں شائستگی سے منع کر دیا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی تمام تازہ ترین اپڈیٹس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔